فخر الشريعة. فخر شریعت فخر تقوی ہے میرے مفتی کچ ہے میرے مفتی کچ اور بابا سے دونوں بات اٹھا کے بولے سبحان اللہ فخر شریعت فخر تقوی ہے میرے مفتی کچ میں یہ چاہتا ہوں کہ مجمع سے کوئی حضرت کا دیوانہ کھڑا ہو جائے زوردار نعرہ لگائے سبحان اللہ ہائے کوئی نعرہ لگانے والا ہائے ہائے یا اللہ سبحان اللہ آہا تکبیر اللہ فخر شریعت فخر تقوی ہے میرے مفتی کچ فخر شریعت فخر تقوی ہے میرے مفتی کچ فخر شریعت فخر تقوی ہے میرے مفتی کچ مفتی آزم کا جلوہ ہے میرے مفتی کچ ہے میرے مفتی کچ مفتی آزم کا جلوہ ہے میرے مفتی کچ مفتی آزم کا دامن دامن احمد رضا مفتی آزم کا دامن دامن احمد رضا مفتی آزم کا دامن ہے میرے مفتی کچھ
سماعت کریں ہمارے اسماعیل بھائی جان کے حوالے سے میں ایک خوبصورت شعر حضور مفتی کچ کی بارگاہ میں پہنچا رہا ہوں ذرا آپ تو بول دیں دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ اب ایسا شعر آ رہا ہے انشاءاللہ سارے لوگ کھڑے ہو کر استعمال کریں گے انشاءاللہ واقعی حضرات یہ آپ کی خوش نصیبی ہے کہ آپ نے حضور مفتی کچ کو پایا ہے سبحان اللہ واقعی ان کی یہ خدمات ہے یہاں پہ سنیت کا بول بالا ہے سبحان اللہ جس نے کچ نے واقعی یہ علاقہ پہاڑوں پر سمندری علاقہ یہاں پہ مفتی صاحب کی واقعی بہت ساری خدمات ہیں بزرگوں کا فیضان ہے ان کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں سلامت رکھے دیوان بانے حضور مفتی کچ کے نام یہ شعر سماعت آلہ سبحان اللہ ہمیں پیر سے بڑھ کے کیا ہے یار اور محبت سے دو نماز پڑھ کے بولے سبحان اللہ سبحان اللہ غار مطلب سمجھتے نا حضرات غار کے معنی پہاڑ کے ہوتے ہیں یہ انہی کی ذات ہے جو اس بنجر زمین پہ پھول کھلا دیا سبحان اللہ پھول غاروں
अच्छा लग रहा गुजरात को हमें अच्छा क्यों नहीं लगे वाकई जो अपने पीर का सच्चा दीवाना होता है पीर का नाम आते ही मचल जाता है सुभान अल्लाह माशाल्लाह शेर शेर जिसने देखा انشاءاللہ اس کو تو بھول ہی نہیں سکتے آپ سماعت کریں سبحان اللہ سماعت کریں مفتی اعظم کی شفقت اور محبت دیکھیے احمد رضا صاحب دوبارہ سماعت کریں آپ مفتی اعظم کا شفقت اور محبت دیکھیے مفتی اعظم کی شفقت اور محبت دیکھیے مفتی اعظم کی شفقت اور محبت دیکھیے جن کو لکھا جن کو لکھا جن کو لکھا پیارا بچہ ہے میرے مفتی کچھ ہے میرے مفتی کچھ جن کو لکھا پیارا بچہ ہے میرے مفتی کچھ ہے میرے مفتی